جناب شمسیر علی صاحب صاحبزاد جی السلام علیکم حق کے محرم مولوی پتی صاحب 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 سیاسی ہو گیا الہ نان برکات ان کے پہلے گواہ جناب محمد تمام صاحب دوسرے گواہ پروفیسر نصار علی صاحب میں محمد اسلام تمام بہت مبوری ہوں آپ کی جزیر بھی دیا کہ آپ نے بھول کر جناب محمد شمسیر علی صاحب کی صاحبزاد مسلمان عفت جہاں ہے حق کے محرم مولوی 25,000 سے سیاسی روپے اللہ سے نام رکھا جن کے پہلے گواہ ہیں جناب محمد کمال مصطفیٰ کمال صاحب دوسرے گواہ پروفیسر نصار علی صاحب میں محمد اسلام اپنی وکالت میں تمام لوگ موجود ہیں جزیر دیا آپ نے قبول کیا جو بھی تمام یہ کہ مطلب ہو چکی ہے تو رضاعت جن کے خیر کی لے کے دعائیں مانگی جس میں مصطفیٰ کا حصہ تھی نہ جن کے شعور سے بڑا مگر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم